नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम नाज़रीन, व्यूअर्स, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मेरी इस तकरीर या उन्वान या इस गुफ्तगू का उन्वान है, क्या इस्लाम एक मज़हब है या एक तहरीक है? वेदर इस्लाम इज़ ए रिलीजन और ए मूवमेंट, ये मेरा आज की तकरीर का या इस गुफ्तगू का उन्वान है। तो कुरान और हदीस की रोशनी में और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की रोशनी में हमें इसका जायज़ा लेना है। मैं और आप इस बात की आज़ादी नहीं रखते कि हम अपने तौर पर तय करें कि कौन सी चीज़ क्या है। तो मेरी इस सवाल का जवाब आप सोचिए और थोड़ी देर अपने दिमाग पर, अपने दिल पर, अपनी सोच पर बार डालकर सोचिए कि क्या इस्लाम एक मज़हब है या एक मूवमेंट या एक तहरीक है। मेरा जवाब यह है कि इस्लाम बैक वक्त एक मज़हब भी है और एक मूवमेंट या तहरीक भी है। इस्लाम इज़ ए मूवमेंट आल्सो एंड ए रिलीजन आल्सो एट द सेम टाइम। और इसका तफसील से मैं समझाना चाहूँ तो आपको बताऊंगा कि मज़हब का मतलब क्या है और तहरीक का मतलब क्या है। मज़हब का मतलब यह है कि एक आदमी, जैसा कि आम तौर पर मफ़हूम लिया जाता है, इसका जो मतलब लिया जाता है लफ्ज़ मज़हब का, वो ये है कि आदमी किसी खुदा को माने, एक सुपर नेचुरल पावर को तस्लीम करे और उसकी इबादत करे, कुछ मरासिम उबूदियत रिचुअल्स ऑफ वर्शिप को अंजाम दे और कुछ ईद और त्यौहार मनाए और निकाह और शादी ब्याह की और मौत के बाद अंतिम संस्कार जिसको कहते हैं कि जो लास्ट रिचुअल्स होते हैं उनको अंजाम दे। इस हद तक जो पाबंदियां हैं इस पर अमल करने को मज़हब कहते हैं। मिसाल के तौर पर यहूदियत एक मज़हब है, उसी तरह हिंदुइज़म एक मज़हब है। लेकिन इस्लाम क्या है? इस्लाम एक मज़हब नहीं है बल्कि दीन है। दीन का मतलब है एक पूरा सिस्टम ऑफ लाइफ कि आपका और मेरा इबादत का तरीक़ा क्या हो, कमाने का तरीक़ा क्या हो, हलाल और हराम के हदूद क्या हो, ख़र्च करने का क्या तरीक़ा हो, हम कैसे शादी ब्याह करें, कैसे हम अपने माँ बाप के साथ ताल्लुक़ात रखें, हमारा सोशल सिस्टम क्या हो, हमारा इकोनॉमिक सिस्टम क्या हो, हमारा पॉलिटिकल सिस्टम क्या हो। ज़िंदगी के हर मामले में जो हिदायत हमको कुरान और हदीस या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस और सीरत से मिलती हैं, तमाम के मजमूए को हम दीन कहते हैं। दीन इज़ ए सिस्टम ऑफ लाइफ। उसी के साथ साथ इस्लाम एक मूवमेंट भी है, एक तहरीक भी है। क्यों? क्योंकि हम एक मिशनरी कौम हैं। मूवमेंट का मतलब, एक आम मिसाल मैंने देना चाहूँ तो एक कम्युनिज़म एक मूवमेंट है। कम्युनिज़म एक मज़हब नहीं है बल्कि एक मूवमेंट है। लेकिन मूवमेंट भी एक महदूद माना में है कि वो एक सिर्फ इकोनॉमिक सिस्टम है कि गरीब और अमीर दोनों बराबर हैं और गरीबों को और अमीरों को दरमियान में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं होना चाहिए। गरीबों को भी उतना ही हक़ और उतना ही उजरत मिलनी चाहिए जितना अमीरों को मिलती है। ये एक सिस्टम ऑफ सिस्टम ऑफ इकोनॉमिक्स है। इकोनॉमिक सिस्टम माशी निज़ाम का एक सिस्टम है और उसको उन्होंने एक तहरीक बना लिया है कि दुनिया के अंदर इसको फैलाएं। तो जो अपने नज़रिए को, अपने थियरी को जो दुनिया में क़ायम करने और उसको एक्सपैंड करने, उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश होती है, इसको तहरीक कहते हैं। तो क्या इस्लाम भी एक तहरीक है? जी हाँ, इस्लाम भी एक तहरीक, एक मूवमेंट है। क्योंकि ये सिर्फ़ एक जुग़राफ़ियाई कौम नहीं है, एक ऐसी कौम नहीं है जो महज जिस तरह से यहूदियों के दरमियान में जो आदमी यहूदी कौम के अंदर पैदा होता है वही यहूदी होता है, दूसरा आदमी यहूदी नहीं हो सकता। एक ब्राह्मण है तो जो जिस ब्राह्मण ख़ानदान में वो पैदा होता है वही ब्राह्मण है, दीगर आदमी कोई शूदर जाकर मैं ब्राह्मण नहीं बन सकता। लेकिन इस्लाम एक ऐसा मूवमेंट है, एक ऐसी तहरीक है जो दुनिया में फैलती है और तमाम इंसानियत को अपनी जानिब अट्रैक्ट करती है और अपने अंदर अब्ज़ॉर्ब करती है और उसको बराबरी का दर्जा देती है, इक्वालिटी देती है। एक चमार भी है, एक
دیگر جس کو عام طور پہ جو لوگ چمار کہتے ہیں، یا ہم تو نہیں کہتے لیکن جو لوگ کہتے ہیں کہ دلت وغیرہ، تو اگر وہ کوئی اسلام کو قبول کرتا ہے، اسلام کے اندر داخل ہوتا ہے، تو ہمارے بھائی کے برابر ہو جاتا ہے، ہمارے کندھے سے کندھا ملا کر مسجد میں ٹھہرتا ہے، ہماری برتن میں وہ کھانا کھا سکتا ہے، ہماری بیٹیوں سے وہ بیاہ کر سکتا ہے۔ تو یہ ایک تحریک بن جاتی ہے، خاص طور سے اس وقت جب کہ دین دنیا کے اندر قائم نہ ہو۔ مثلا یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں مبعوث ہوئے تو اس وقت اللہ کا دین قائم نہیں تھا، تو آپ نے اس کے قائم کرنے کے لیے اقامت دین، اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ کے تحت اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے آپ نے جو تحریک چلائی، جو موومنٹ چلائی، جو کوشش کی، اپنی ذاتی طور پر بھی، اپنے صحابہ، اپنے ساتھیوں کے ذریعے سے بھی جو کوشش کی، ان تمام چیزوں کی کوشش کو تحریک کہتے ہیں۔ تو اس لحاظ سے اسلام ایک مذہب بھی ہے اور ایک تحریک بھی ہے۔ تو ہماری ذمہ داریاں دوہری ہیں، ڈبل ہماری ذمہ داریاں ہیں کہ ایک طرف ہم مذہبی چیزوں پر، ریچولز پر، عبادات پر اور ایمانیات پر، اور پھر اس کی تمام جو رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں اس پر عمل کریں، پھر اس کے ساتھ ساتھ اس کو دنیا میں پھیلانے، اس کی تبلیغ کرنے، اس کو اشاعت کرنے، اس کو ایکسپینڈ کرنے، اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرنے کا نام تحریک ہے۔ اگر اسلام ایک تحریک نہ ہوتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا ضرورت تھی کہ آپ 23 سال تک مسلسل جد و جہد کرتے رہے، 23 سال تک آپ نے صعوبتیں برداشت کی، 23 سال تک آپ نے مشکلات اور ظلم سہا، آپ نے اور آپ کے صحابہ نے، اور زندگی بھر اس بات کی کوشش کرتے رہے کہ اللہ کا دین پھیلے اور اللہ کا دین قائم ہو۔ جو سسٹم آف لائف ہوتا ہے وہ محض دنیا میں اس لیے نہیں آتا کہ کتابوں میں بند رہے، اس لیے نہیں آتا کہ اس کی محض تلاوت کریں، اس لیے نہیں آتا کہ محض اپنی پرسنل لائف کے اندر اس کو امپلیمنٹ کریں، بلکہ سسٹم آف لائف اسی وقت سسٹم بنتا ہے جب کہ وہ پوری دنیا کے اندر، پوری زمین کے اوپر، تو پورے زمین کے چپے چپے پر یہ امپلیمنٹ نہ ہو جائے۔ تو اس کی امپلیمنٹیشن کی ذمہ داری کس پر ہے؟ اس کو دعوتی طریقے سے، جمہوری طریقے سے، امن و امان کے ذریعے سے اس کی تبلیغ کرنا، اشاعت کی کوشش کرنا، اس کو پھیلانا، اس کو قائم کرنے کی جد و جہد کرنا، یہ دراصل ایک تحریکی جد و جہد ہے جس کی ہر مسلمان کی کاندھوں پر اس کی ذمہ داری ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ آخری رسول ہیں اور آپ کے بعد کوئی رسول آنے والے نہیں ہیں، تو کیا قیامت تک کے لیے یہ دین محض مسلمان قوم کے اندر محدود رہے گا؟ نہیں، بلکہ اس تمام انسانیت کے اندر پھیلے گا، اور پھیلانے کی ذمہ داری کس کی ہے؟ یہ مسلمانوں کی ہے، امت محمدیہ کی ہے۔ جو کوئی اپنے آپ کو اللہ کے رسول کا امتی کہتا ہے، اس کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ کے مشن کو، آپ کی تحریک کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس طریقہ کار کو، اس دین کو دنیا میں قائم اور جاری کرنے اور اس کو امپلیمنٹ کرنے اور نافذ کرنے کی جد و جہد اور کوشش کرے۔ تو بہرحال اس گفتگو کا یہ مطلب نکلتا ہے کہ اسلام بیک وقت ایٹ دا سیم ٹائم اٹ از اے ریلیجن آلسو اینڈ اٹ از اے موومنٹ آلسو۔ جو لوگ محض اسلام کو مذہب سمجھ کر چند ریچولز پر عمل کر رہے ہیں اور اللہ کے دین کی اشاعت و تبلیغ اور اس کے دنیا میں پھیلانے اور اس کو قائم کرنے کی کوشش نہیں کرتے، تو گویا کہ وہ ادھورے اسلام پر عمل کر رہے ہیں، پرسنل لائف میں اسلام پر عمل کر رہے ہیں۔ لیکن جو ذمہ داری بحیثیت مسلمان کے اور بحیثیت امت مسلمہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کی حیثیت سے ہمارے کندھوں پر جو ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اگر ہم اس پر عمل نہیں کریں گے تو گویا ہے کہ ہم اس پر پوری طور سے عمل نہیں کر رہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے، ٹیک ہوم میسج یہ ہے کہ میرے بھائیوں، مسلمانوں، بہنوں اور بھائیوں، ہم سب کو اللہ کے دین پر انفرادی طور پر ایک مذہب کی حیثیت سے بھی عمل کرنا ہے، اور ایک موومنٹ کی حیثیت سے بھی ایسی جماعتیں اور ایسی تحریکوں میں شامل ہونا، اور ایک اجتماعی جد و جہد کرنا، اور ایک کلیکٹیو اسٹرگل کرنا کہ تمام دنیا کے اندر اسلام قائم ہو، اسلام امپلیمنٹ ہو۔ اس کی کوشش کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ اللہ تعالیٰ ان تمام چیزوں کو سننے، سمجھنے پر عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے، تاکہ ہم دنیا میں کامیاب ہوں اور آخرت میں جہنم کے عذاب سے بچ سکیں، اور اللہ کے اس سوال سے بچ سکیں کہ تم نے اللہ کے دین کو، میرے دین کو پھیلانے اور اس کو قائم کرنے کی کتنی کوشش کی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں کو سننے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔